बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायति अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। बंदा हकीर करीम अब्बास अलवी आपके सामने हाजिर है। सबसे पहले तो जिश्न ज़हूर पुर नूर हुज्जत खुदा वारिस आले मोहम्मद मुंतकिम आले मोहम्मद बकियतुल्लाह वली अल असर इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रज शरीफ का ज़हूर पुर नूर तमाम मवालियान हैदर कर्रार और ख़ुसूसन बिलख़ुसूस इमाम ज़माना के मानने वालों को मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद मैं पेश करता हूँ। नाज़रीन इकरामी कदर, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने एक काविश का आगाज़ किया है दुनिया ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कब्ल। आज उसकी दूसरी बहस, उसकी दूसरी शिक आपके सामने बयान की जाएगी, जो कि लोगों की दीनी हालत के बारे में है, यानी लोग दीनी तौर पर कैसे होंगे। नाज़रीन इकरामी कदर, इस फसल में ज़हूर इमाम से कब्ल लोगों की दीनी हालत के बारे में बहस करेंगे। रवायात से मालूम होता है कि इस ज़माने में इस्लाम और कुरान का सिर्फ नाम ही बाकी रहेगा। मुसलमान सिर्फ नाम नेहाद मुसलमान रह जाएंगे। इस ज़माने में जो फुकहा होंगे, जो उलमा होंगे, वो ज़मीन के बदतरीन फुकहा में से शुमार होंगे। इस जाने बढ़ने से पहले हमारे सामने जो पहली बहस सर उठाती है वो है इस्लाम और मुसलमान। नाज़रीन ग्रामी कदर, इस्लाम दस्तूरात इलाही और कानून खुदाबंदी के सामने तस्लीम होने के महनी में आता है। इस्लाम सबसे अच्छा और गालिब दीन है और जो इंसान की दीनी और दुनियावी सआदत का ज़ामिन है। लेकिन जो चीज़ काबिल अहमियत है यहाँ पर, वो इस्लाम और कुरान के कवानीन पर अमल करना है। नाज़रीन इकरामी कदर, आखिरी ज़माने में हर चीज़ इसके बरक्स हो जाएगी, इसके ऑपोजिट साइड पे चली जाएगी, यानी इस्लाम का सिर्फ नाम बाकी रह जाएगा। कुरान माशरे में मौजूद होगा लेकिन तने तनहा एक तहरीर की मानद रह जाएगा जो सिर्फ अपने अवारात पर मुश्तमिल होगी, यानी उससे कोई इस्तिफादा हासिल करने वाला नहीं होगा। मुसलमान सिर्फ मुसलमान नाम के मुसलमान रह जाएंगे। इस बारे में रसूल खुदा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ज़ीशान है। मौला फरमाते हैं, मेरी उम्मत पर एक ऐसा वक्त आने वाला है कि सिर्फ इस्लाम का नाम होगा और कुरान का नक्श व तहरीर के अलावा कुछ नहीं होगा। मुसलमान सिर्फ नाम के मुसलमान पुकारे जाएंगे, लेकिन इस्लाम की बनिस्बत दीगर अदियान वालों से भी ज्यादा अजनबी हो जाएंगे। इसी तरह मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है। मौला फरमाते हैं, अनकरीब वो जमाना आएगा कि लोग खुदा को नहीं पहचानेंगे और तौहीद के मैनी नहीं जानेंगे। मौला फरमाते हैं, तब दज्जाल का खरूज होगा। नाज़रीन ग्रामी कदर, इस तरफ जब हम बढ़ते हैं तो आगे जो बहस हमारे सामने सर उठाती है वो मसाजिद हैं, यानी लोगों की दीनी हालात में जो दूसरी बहस हमारे सामने सर उठा रही है वो मसाजिद हैं। नाज़रीन ग्रामी कदर, मसाजिद अल्लाह ताला की इबादत और तबलीग दीन, लोगों की हिदायत और इरशाद की जगह होती हैं। इस्लाम के शुरू में जब हुकूमत के अहम काम होते थे तो वो भी मसाजिद में तय पाते थे। यहाँ तक कि जहाद के प्रोग्राम्स की तश्कील भी मसाजिद में होती थी। और अगर देखा जाए तो जो बज़ाहिरन लोगों के सामने इंसान था वो पहली बार मस्जिद में से मिराज पर गए। नाज़रीन ग्रामी कदर, लेकिन आखिर ज़माने में मस्जिदें अपनी हैसियत खो देंगी, अपनी अहमियत खो देंगी।
اور دینی رہنمائی اور ہدایت میں مسجدیں اپنی اہمیت کو اس طرح سے کھو دیں گی کہ ان کی ویلیو نہیں رہے گی. مسجدوں کی تعداد اور خوبصورتی میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا. جا بجا آپ کو مسجدیں نظر آئیں گی جیسے کہ آج کل کے دور میں چل رہا ہے. لیکن وہ مسجدیں مومنوں سے خالی ہوں گی. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہار الانوار میں ایک فرمان ذیشان ہے. مولا فرماتے ہیں اس زمانے میں مسجدیں آباد اور خوبصورت ہوں گی لیکن وہ ہدایت و ارشاد میں ان کی کوئی خبر نہ ہوگی. یعنی کہ وہاں سے کوئی علم نہیں تقسیم ہوگا, صرف وہ خوبصورتی کے لحاظ سے ہوں گی. ناظرین گرامی قدر, اس طرف آگے بڑھیں تو ہمارے سامنے جو ایک اور پہلو سر اٹھاتا ہے, ایک اور موضوع سر اٹھاتا ہے, وہ فقہا ہیں. یعنی ظہور امام سے قبل جو لوگوں کی دینی حالات میں ایک اور پہلو ہے, اس کا نام فقہا ہے. ناظرین گرامی قدر, علماء اسلامی دانشور دین خدا کی حفاظت کرنے والے ہیں. لیکن ناظرین گرامی قدر, امام کے ظہور سے پہلے, امام کے اس دنیا میں آنے سے پہلے حالات بالکل برعکس ہو جائیں گے. اس زمانے کے عالم بدترین علماء میں شمار ہوں گے. اس زمانے کے فقہا بدترین فقہا میں سے شمار ہوں گے. جیسے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ذیشان ہے. مولا فرماتے ہیں اس زمانے کے فقہا بدترین فقہا میں سے ہوں گے جو آسمان کے زیر سایہ زندگی گزار رہے ہوں گے. فتنہ و فساد ان سے پھیلے گا, نیز ان کی بازگشت بھی ان کی طرف ہوگی. ناظرین گرامی قدر, یہ بہت اہم ٹاپک ہے. یعنی آگے جو ہمارے سامنے موضوع سر اٹھا رہا ہے وہ دین سے خروج ہے. ناظرین گرامی قدر, آخر زمانے کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ بھی ہے کہ لوگ دین سے خارج ہو جائیں گے. ایک روز امام حسین علیہ السلام امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے پاس آئے اور ایک گروہ آپ کے ارد گرد بیٹھا ہوا تھا. آپ نے کہا حسین تمہارے پیشوا ہیں. رسول خدا نے انہیں سید و سردار کہا ہے. ان کی نسل سے ایک مرد ظہور کرے گا جو اخلاق و صورت میں میری شبیہ ہوگا. وہ دنیا میں عدل و انصاف بھر دے گا جیسا کہ دنیا اس سے قبل ظلم و جور سے بھری ہوگی. پوچھا گیا مولا وہ قیام کب ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا افسوس جب تم لوگ دین سے خارج ہو جاؤ گے, بلکہ اس طرح کہ جیسے مرد کے لیے عورت لباس اتار دیتی ہے. یعنی ناظرین گرامی قدر, ہمارے پاس دین ہوگا لیکن ہم دین پر عمل نہیں کریں گے. لوگ ایسے ہو جائیں گے کہ وہ دین رکھتے ہوں گے, دین کی سمجھ بوجھ رکھتے ہوں گے, لیکن پھر بھی دین پہ عمل نہیں کریں گے. قرآن صرف اور صرف الماریوں تک محدود رہ جائے گا, برکت کے لیے محدود رہ جائے گا, اس پہ عمل نہیں کیا جائے گا. ناظرین گرامی قدر, جو اس بارے میں آخری موضوع ہے اس حالات کے بارے میں, وہ ہے دین فروشی. سامعین گرامی قدر, مکلف انسانی کا وظیفہ ہے کہ اگر اس کی جان کو خطرہ ہو تو وہ مال کی پرواہ نہیں کرے گا تاکہ جان بچ سکے, اور اگر دین میں خطرہ پڑ جائے تو وہ جان قربان کر دے گا, پر دین پر وہ خطرہ نہیں آنے دے گا اور اس کا سدباب کرے گا. لیکن ناظرین گرامی قدر, آخر زمانے میں دین کو معمولی اور گھٹیا قیمت پر فروخت کر دیا جائے گا. یعنی جو صاحب دین ہوں گے وہ قیمت کی بنیاد پر اپنا ایمان بدلنے پر آ جائیں گے, اور جو لوگ صبح کو مسلمان ہوں گے وہ ظہر کے وقت کافر ہو جائیں گے. ناظرین گرامی قدر, فرمان ہے اس بارے میں کہ عرب پر واقع ہو اس شر و برائی سے کہ جو ان کے نزدیک ہو چکی ہے. فتنے تاریخ راتوں کی مانند ہیں. انسان صبح کو مسلمان ہے تو غروب کے وقت وہ کافر. ناظرین گرامی قدر, یہاں پر ایک اور بحث ہے کہ یہ کیسے ہوگا کہ لوگ صبح کو تو مسلمان تھے لیکن شام کو وہ کافر. ناظرین گرامی قدر, اسی فرمان میں ہے کہ لوگ اپنا دین معمولی قیمت پر فروخت کر دیں گے,
جو اس زمانے میں اپنے دین کو بچا لے گا اور اس پر عامل بھی ہوگا تو وہ شخص ایسے ہوگا کہ جیسے اس نے آتشی ہتھیار کو یا کانٹوں میں بھری ہوئی گٹھے کو اپنے ہاتھوں میں نچوڑ رہا ہو. یعنی اتنا سخت ہوگا دین پہ عمل کرنا کہ وہ مشکل سے مشکل کام سے بھی زیادہ مشکل ہوگا کہ وہ دین پر ثابت قدم رہ سکتے. وما علینا الا البلاغ. وعلیکم